أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسول الكريم والصلاة والسلام على خاتم النبيين Respected directors of assistant director vice principals and all teachers السلام عليكم آج میں صرف چند منٹ کے لیے یہاں پہ موجود ہوں آج ایک انتہائی عظیم شخصیت مولانا عبد الستار ایدی کا یوم وفات ہے میں اس سلسلے میں چند الفاظ ان کے بارے میں کہوں گا کہ پاکستان میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں ان کا نام ان کی خدمات کے حوالے سے جانا جاتا ہے اور وہ پاکستان کی ایک بے لوث خدمت کرنے والے شخص تھے اور انہوں نے پاکستان میں زلزلہ ہو بارش ہو طوفان ہو کسی جگہ بھی آپ جائیں تو آپ کو عبد الستار ایدی کا نام نظر آتا ہے تو تمام طلبہ سے گزارش ہے ان کے لیے بگ ہینڈ اس کے ساتھ آج قائد اعظم محمد علی جناح کی ہمشیرہ محترمہ فاطمہ جناح کا یوم وفات بھی ہے 9 جولائی 1967 کو ان کا انتقال ہوا تو میں تمام ٹیچر سے گزارش کروں گا کہ آج اپنی کلاسز میں ان دو عظیم شخصیات کے حوالے سے بچوں کو ضرور بتائیے گا تھینک یو ویری مچ آل